گلوکار مائیکل جیکسن کا کیلیفورنیا میں واقع عالیشان گھر نیورلینڈ رینج فروخت کر دیا گیا۔ آن جہانی گلوکار کے سنٹا باربرا کے قریب لاس اولیوس میں 2700 ایکڑ رقبے پر پھیلے اس عالیشان گھر کو فروخت کر دیا گیا۔ مائیکل جیکسن کی یہ جائیداد $22 ملین یعنی $2,20,00,000 کے مطابق 3 ارب پاکستانی روپے سے زائد میں ان کے ایک سابق ساتھی اور ایک سرمایہ کار فرم یوکیپیا کمپنیز کے شریک بانی رون برکلے کو فروخت کر دی گئی۔ گلوکار کے اس گھر کے لیے 2016 میں $100 ملین طلب کیا گیا، جبکہ اس کے ایک سال بعد اس کی قیمت کا $67 ملین کا اندازہ لگایا گیا تھا۔ اس جائیداد میں 12,500 مربع فٹ مرکزی رہائش گاہ ہے اور 3,700 مربع فٹ پول ہاؤس موجود ہے۔ علاوہ ازیں 50 سیٹوں والا مووی تھیٹر اور ڈانس اسٹوڈیو کے ساتھ ایک علیحدہ عمارت بھی تعمیر کی گئی ہے۔ اس ویڈیو میں مائیکل جیکسن کے عالی شان گھر کی تصاویر اور ویڈیوز پیش کی گئی ہیں۔ امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو ظاہر ٹیک کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے